तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, आज हम आपकी खिदमत में एक ऐसे शख्स का तज़किरा करने वाले हैं जिसने रिवायात के मुताबिक जादू की दुनिया में इस कदर शोहरत हासिल की कि वो आज सदियां गुजरने के बावजूद 21वीं सदी के इंसान के लिए भी एक अफसानवी किरदार की हैसियत इख्तियार कर चुका है, जिसको आज का इंसान सामरी जादूगर के नाम से जानता है। ये शख्स कौन था, इसका असली नाम क्या था, इसकी वजह शोहरत क्या है, जबकि दौरे कदीम और दौरे हाजिर के मुहक्किकीन इस मुतनाज़े किरदार के बारे में क्या आरा रखते हैं, इन सब को आज की इस वीडियो में ज़ेरे बहस लाने की कोशिश की जाएगी। दोस्तों, आप देख रहे हैं यूट्यूब के इस मारूफ चैनल को, जिसने आज की ज़ेरे नज़र वीडियो को सामरी जादूगर के नाम करते हुए आपको उन तारीखी हकायक से आगाह करने की कोशिश की है जो कि अभी तक आम आदमी की निगाहों से पोशीदा हैं। लेकिन इस जादू की नगरी में कदम रखने से कबल हम हस्बे रिवायत अपने इस काफिले में शामिल होने वाले नए दोस्तों से दरखास्त करेंगे कि वो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद बेल आइकन को भी क्लिक कर दें, ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो बाकायदगी के साथ आप तक पहुंचती रहे। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, तारीख के इस मुतनाज़े किरदार के बारे में कई एक आरा और आके तारीख का हिस्सा है, जिनमें से एक के मुताबिक इस बदबख्त शख्स का नाम मूसा इब्न जफर था, जो कि कदीम मिस्र से ताल्लुक रखता था, और कहा जाता है कि इसके बचपन में ही इसके साथ कुछ ऐसी ताकतें मौजूद थीं जिनकी बदौलत इसके हम असर इसे एक माफूकुल फितरत इंसान तस्वुर करते थे। इन रिवायात के मुताबिक ये भी कहा जाता है कि जब बनी इसराइल ने फिरौन के मजालिम से तंग आकर वहां से हिजरत की तो ये शख्स भी उनके साथ हो लिया, जबकि हजरत अब्बास की राय के मुताबिक भी सामरी का ताल्लुक इसी इलाके से बनता है। और आप फरमाते हैं कि ये शख्स बज़ाहिर मुसलमान हो गया था, लेकिन इसके दिल में निफाक मौजूद था। एक और दूसरी रिवायत के मुताबिक इसका ताल्लुक समीरी कौम से बनता है, जो कि जनाब ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से 3500 साल कबल इराक में रहा करती थी। जबकि हजरत अब्बास अपनी राय में ये भी इजाफा करते हैं कि ये बुनियादी तौर पर उस कौम से ताल्लुक रखता है जो कि गाय की प्रस्तिश करने वाली थी। इसके अलावा कर्तबी की तफसीर के मुताबिक इस शख्स का ताल्लुक अहले हिंद से बताया जाता है। नाज़रीन, इसके अलावा अहदे हाजिर के मारूफ स्कॉलर और दीनी मुहक्किक डॉक्टर असरार अहमद मरहूम ने भी तफसील के साथ इसका जिक्र करते हुए कहा है कि ये शख्स जिसने सामरी के लक़ब से शोहरत पाई का ताल्लुक दरअसल बनी इसराइल से बनता है, जिसकी तफसील वो कुछ यूं बयान करते हैं कि जब आर्या नस्ल का एक गिरोह हिंदुस्तान की तरफ मायले सफर था कि उनके साथ बनी इसराइल के कुछ लोग भी शामिल हो गए और उनके साथ हिंदुस्तान पहुंच गए। और बकौल उनके ये तकरीबन वही जमाना बनता है जब बनी इसराइल ने मिस्र से अपने खरूज का आगाज किया। और कदीम किताबों में बनी इसराइल के कुछ गुमशुदा कबीलों का तज़किरा भी मिलता है। डॉक्टर असरार अहमद मरहूम अपने इस नजरिए के हक में दलाइल देते हुए कहते हैं कि चूंकि बनी इसराइल के उन कबाइल के अकायद के मुताबिक वो गाय की पूजा के कायल थे, और यही वजह है कि मखलूत तहजीब की वजह से हिंदुओं में भी इनके यहाँ यही अकायद दारा है, जिसकी वजह से आज हिंदू गाय माता की पूजा में मसरूफ हैं। और वो कहते हैं कि उन्हीं लोगों में सामरी भी शामिल था जो कि बाद अज़ां हिंदुस्तान का मकीन हो गया। बल्कि इस नजरिए के बारे में ये दलील भी दी जाती है कि जिस तरह हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने इसके बनाए हुए बछड़े को आग में जलाकर उसकी राख को पानी की नजर कर दिया था, इसी रस्म से मुतासिर होकर आज हिंदू भी अपने मुर्दों को जलाने के बाद उनकी राख को गंगा के पानियों में बहा देते हैं। जबकि उनकी तरफ से दी गई ये दलील भी काबिल तवज्जो है कि हिंदू रस्म रिवाज के मुताबिक वो ज्यादातर अपने लिए जर्द रंग के लिबास को तरजीह देते हैं, और सूरह बनी इसराइल की गाय का भी यही मखसूस रंग बताया गया है। डॉक्टर साहब के मुताबिक इनके और हिंदुओं के रस्म रिवाज और तमद्दुन में इस कदर ममासलत पाई जाती है कि ये गुमान किया जा सकता है कि बुनियादी तौर पर इन दोनों का ताल्लुक किसी एक ही मकबे फिक्र से जोड़ा जा सके। इसके अलावा ये रिवायत भी मोतबर समझी जाती है कि जब सामरी ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की गैर हाजिरी में बनी इसराइल से उनके जेवरात लेकर, जो कि उन्होंने मिस्रियों से बतौर कर्ज लेकर वापस ना किए थे, को आग में गर्म करने के बाद जब उनसे एक सोने का बछड़ा तैयार किया और उसके बाद उसके मुंह में एक मुश्त भर खाक भर दी, जिसके बाद उस बछड़े के मुंह से आवाजें निकलना शुरू हो गईं, तो लोग उसकी पूजा पर रजामंद हो गए।
ہماری دینی روایات کے مطابق جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور سے اپنے 40 دن کے قیام کے بعد واپس تشریف لائے تو آپ نے نہ صرف بنی اسرائیل کو سخت برا بھلا کہا بلکہ اپنے بھائی ہارون علیہ السلام پر بھی خفا ہوئے، اور پھر آخر میں انہوں نے سامری کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے کہا کہ تمہاری سزا یہی تجویز کی گئی ہے کہ اس کے بعد تم مرض جنون کا شکار ہو جائے اور پاگلوں جیسی حرکتیں کرتا ہوا مر جائے، جبکہ لوگ تجھ کو ناپسندیدہ سمجھتے ہوئے تیرے قریب آنا بھی پسند نہ کریں۔ سچ صرف اللہ کو معلوم ہے۔ اور کہا جاتا ہے کہ سامری کا انجام بھی اسی صورت میں ہوا تھا، جبکہ اس کے تناظر میں اگر ہم ہندوؤں کے درمیان اچھوت ذات کے تصور کو دیکھتے ہیں تو عقل بے مایا بھی یہ شہادت دیتی ملتی ہے کہ ہندوؤں میں ذات پات کا یہ نظریہ بھی شاید سامری کے اسی انجام سے لیا گیا تھا۔ ناظرین گرامی، سامری اور بنی اسرائیل کے باہمی تعلق اور پھر اس کے بعد ہندو قوم کا ان سے متاثر ہو کر اپنے نظریات ترتیب دینے کے بارے میں اور بھی کئی صاحبان علم نے تحقیقات کی اور ان کو اپنے مضامین میں ڈھالنے کے بعد ہماری رہنمائی کی کوششیں کی۔ مثال کے طور پر ڈاکٹر حمید اللہ اپنی کتاب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں توجیہ پیش کرتے ہیں کہ سامری کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف سے تجویز کردہ سزا کے مطابق اچھوت ہونے کے عمل سے گزرنا پڑا، جس کے بعد ہم سوائے ہندوستان کے دنیا کے اور کسی بھی حصے یا مذہب میں انسانوں کے اچھوت ہونے کے نظریے کو نہیں دیکھ سکتے۔ لہٰذا غالب گمان ہے کہ یہ بھی بنی اسرائیل کے انہی گمگشتہ قبائل کا ایک فرد تھا جو کہ آریاؤں کے ساتھ سرزمین ہندوستان میں آیا، اور پھر اس کی اسی حالت بد کی بدولت اس نظریے نے یہاں بھی اپنے قدم جما لیے۔ ناظرین گرامی، یہ تھی وہ تحقیقات جو کہ دنیا کے جدید اور قدیم علماء کی تحقیقات کا نچوڑ تھی، لیکن اس کے علاوہ ایک نظریہ اور بھی پایا جاتا ہے کہ جب بنی اسرائیل اس کے بچڑا بنانے کے عمل سے راہ راست سے ہٹ گئے تو ان کے لیے یہ سزا تجویز کی گئی کہ وہ اپنے ہاتھوں سے ایک دوسرے کو قتل کریں، جس پر کہ عمل درآمد بھی کیا گیا۔ لیکن اس موقع پر اس گناہ کے سب سے بڑے ذمہ دار یعنی سامری کو یہ سزا کیوں نہیں دی گئی بھی ایک بامانی سوال ہے، جبکہ وہ بظاہر اس وقت تک دین موسوی پر عمل لا چکا تھا۔ یہ الگ بات کہ اس کے اندر نفاق بھی موجود تھا، اس بارے میں بھی امت کے بعض علماء کی رائے ہے کہ جب آپ کوہ طور سے واپس تشریف لائے اور یہ عالم دیکھا تو سخت غیظ و غضب میں آ کر آپ نے حضرت ہارون علیہ السلام کی ریش مبارک تک کو کھینچ لیا اور پوچھا کہ تمہاری موجودگی میں یہ سب کچھ کیسے ممکن ہو گیا، جس کے جواب میں جناب ہارون علیہ السلام نے تمام واقعہ آپ کے گوش گزار کرتے ہوئے اپنی بے بسی کی بھی وضاحت کی۔ لیکن اس موقع پر سامری نے جب آپ کو غصے میں دیکھا تو وہ مسکراتا ہوا ایک طرف چل دیا، جس پر اکثر یہ سوال کیا جاتا ہے کہ اس کو اس موقع پر قتل کی سزا کیوں نہیں دی گئی، جبکہ اس جرم کا اصل محرک یہی بدبخت تھا۔ لیکن ناظرین، اس کی توجیہ کچھ اس انداز میں کی جاتی ہے کہ سامری جادوگر دراصل وہ دجال تھا جو کہ اس کی شکل میں آیا، اور اس کو قتل کرنا کسی بھی صورت اس لیے ممکن نہ تھا کیونکہ اس کا قتل حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دوبارہ دنیا میں تشریف لانے کے بعد ان کے ہاتھوں سے مقدر ہو چکا ہے۔ ناظرین گرامی، اگرچہ کئی ایک مواقع پر سامری اور دجال کا باہم تعلق جوڑنے کا تذکرہ موجود ہے، بلکہ یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ دجال کے بارے میں قائم کیے گئے مختلف نظریات اور احادیث کی روشنی میں بھی یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ اگرچہ اس ملعون نے اپنی اصلی شکل میں آخری زمانے میں ہی خروج کرنا ہے، مگر اس سے قبل بھی کئی مواقع پر ایسے شواہد ملتے ہیں جہاں اس کی موجودگی کا شبہ یا یقین تک کیا جا سکتا ہے۔ مثال کے طور پر حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث کا حوالہ بھی دیا جا سکتا ہے، جب نہ چاہتے ہوئے بھی آپ ایک جزیرے پر پہنچ گئے جہاں آپ کی ملاقات ایک ایسے شخص سے ہوئی جس کے تمام جسم پر بال موجود تھے اور وہ زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا، جس نے آپ سے چند ایک سوال پوچھنے کے بعد یہ دعویٰ کیا تھا کہ میں دجال ہوں، اور جب آپ نے یہی واقعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا تو آپ نے بھی اس کی تصدیق فرمائی۔ جبکہ اس کے علاوہ ابن سیاد کے بارے میں بھی یہ روایات ملتی ہیں کہ خود سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کے دجال ہونے پر شک تھا۔ بہر صورت ہمارا آج کا موضوع سخن دجال نہیں بلکہ سامری ہے، جس کا تعلق کئی حوالوں سے بنی اسرائیل کے ساتھ ثابت ہوتا ہے۔ دوستو، ہمیں پوری امید ہے کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجیے،
فیس بک اور واٹس ایپ پر اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے ہوئے ہماری حوصلہ افزائی کیجیے اور کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک آپ کا، ہمارا، ہم سب کا خدا نگہدار۔